پیسے سے چیزیں خوبصورت ہوتی ہیں، زندگی خوبصورت نہیں ہوتی۔ میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔ اگر زندگی کو حسین بنانا ہے زندگی، تو تمہیں میرے نبی کی غلامی میں آنا ہوگا۔